जवानों मैं आपसे मुखातिब हूँ, अल्लाह को बूढ़े की तौबा भी पसंद है, अल्लाह को हर एक शख्स की तौबा पसंद है, लेकिन ये बात जहन में रखो कि मेरे अल्लाह को जवान की तौबा बहुत ज्यादा पसंद है। मेरे और आपके आका मौला ने फरमाया आना हबीबुल्लाह, मैं अल्लाह का हबीब हूँ। दर नबी पर पड़ा रहूं, ऐ मुश्तबे जुम्बर फिशा पैके नसीमे सुबह, ऐ मुश्तबे जुम्बर फिशा पैके नसीमे सुबह दम, ऐ चार अगर ईसा नफस ऐ मून। Prophet Muhammad never said he was Sunni. He gave us the Sunnah. He never said he was Shiite. But through his daughter Fatima, he had Hussein and Hassan. Come on. He never said he was Hanafi, Sufi. That's your stuff. Be what he was. He was a Muslim. मुबारक देता हूं, मैं आपको लाख बार मुबारक देता हूं, मैं आपको करोड़ों मर्तबा मुबारक देता हूं। तुम्हारे एक हाथ में कुरान है, दूसरे हाथ में अहले बैत रसूल का दामन है। तुम्हारी एक आंख सहाबा है, दूसरी आंख अहले बैत है। तुम्हारा सीना अबू बकर सिद्दीक के नाम से भी ठंडा होता है, मौला कायनात सैयदना अली मुर्तजा के नाम से भी ठंडा। हजरत सैयदना हज़रत दाता गंज बख्श अली हजवेरी अलैहि रहमा कशफुल माजूब में एक बुजुर्ग का कौल नकल किया कि जिसने तौबा की अल्लाह ने उसे माफ कर दिया। दूसरे बुजुर्ग का कौल पेश किया, कहा नहीं ऐसा नहीं है कि जिसने तौबा की अल्लाह ने उसे माफ कर, बल्कि ये है कि जिसको अल्लाह ने माफ करना था उसको तौबा की तौफीक दे दी। वो खुद कहता है ना कि तूबू इल्लल्लाह, मेरी तरफ आओ, रुजू करो और मेरी तरफ आके अपने गुनाहों की माफी मांगो। तो अल्लाह तौबा के लिए बुला रहा है, तो जब बुला रहा है तो इसका मतलब है माफ कर दिया। तो पे मोहम्मद लिख के फिर उस पर चोरी चलाते हुए, खुदा का नाम लो यार, गश नहीं पड़ गया तुम लोगों, मर नहीं गया कोई कि केक के ऊपर गुंबद खजरा बना के फिर उस पर चोरी चलाते हुए, उस पर जश्न ईद मिलादुन नबी अलैहिस्सलाम लिख के फिर उस पर चोरी चलाते हुए मर नहीं गए, हाथ नहीं काम में, शर्मो हया नहीं आई किसी को ये काम करते हुए। खुदा के बंदों को करने वाला काम करो यार, केक पे नबी अलैहिस्सलाम का नाम मुबारक लिख के फिर उस पर चोरी चला रहे, इन बातों का ये ना कर। सबको ये बताए जा, मुस्तफा के इश्क में महफिलें सजाए जा, तू है आशिक़े नबी सबको ये बताए जा, मुस्तफा के इश्क में महफिलें सजाए जा, जश्न आमदे नबी, जश्न आमदे नबी दिल से तू मनाए जा, मनाए जा। या मुस्तफा, या मुस्तफा, या मुस्तफा, या मुस्तफा, दामन ए नबी पकड़ और खुदा का नाम ले, परचमे नबी को तू आगे बढ़ के थाम ले, दामन ए नबी पकड़ और खुदा का नाम ले। अल्लाह की चाहत नहीं है कि तुझे जहन्नम की भड़कती हुई आग में डाले, जो अल्लाह की चाहत नहीं है कि तुझे जहन्नम की भड़कती हुई आग में डाले, जो आग तुम्हारी हड्डियां तोड़ के रख दे, तुम्हारा गोश्त जला के रख दे और तुम वहां जिल्लत सहो, ये तुम्हारे रब की मंशा नहीं है। वो ये चाहता है कि तुम्हें जन्नत की बहारें नसीब फरमाए। ये तुम्हारा अमल है कि तुम अजाबों को खरीद रहे हो, तुम अजाबों में छलांगे लगा रहे हो। उसकी मर्जी क्या है, उसकी रजा क्या है कि तुम शुक्र अदा करो, उस पर ईमान लाओ, तो वो तुम्हारे गुनाह भी माफ करते, तुम्हारे दर्जे भी बुलंद। हमारे बुजुर्ग फरमाया करते थे कि किसी के साथ दोस्ती का एक हक ये भी है कि उसकी आखिरत के लिए सोचा जाए कि ये मेरा दोस्त है तो दुनिया में मेरे साथ है तो हशर में भी जन्नत में मेरे साथ हो। तो उसकी हिदायत के लिए अगर हम नमाज नहीं पढ़ता तो उसको नमाज की तरफ लेकर आएँ,
بندے جب اس کے سامنے ہاتھ پھیلا کے دعا مانگتے ہیں اللہ فرماتا ہے مجھے شرم آتی ہے ان کے اٹھے ہوئے ہاتھ خالی کیسے موڑ دوں۔ جب انہوں نے مجھ سے مانگا ہے میں نے بھی نہ دیا تو کس در پہ جائیں گے؟ تو پھر جب مجھ سے مانگا ہے تو میں کیوں نہیں دوں گا، ان کی جھولیاں کیوں نہیں بھروں گا؟ وہ تو کہتا ہے مجھ سے مانگو۔ اللہ اکبر۔ دنیا داروں سے مانگے تو ناراض ہوتے ہیں، اللہ سے نہ مانگے تو ناراض ہوتا ہے۔ وہ کہتا ہے سوالی بن کے میری چوکھٹ پہ مجھے اچھا لگتا ہے کہ تم مجھ سے مانگو۔ اسلام نے السلام علیکم کیوں رکھا ہے؟ تو اس کا ایک فلسفہ ہے، اور وہ کیا کہ جب کوئی مسلمان کسی دوسرے مسلمان کو ملے تو وہ کہے السلام علیکم، اس کا مطلب ہے تیرے اوپر سلامتی ہو۔ تو گویا وہ ضمانت دے رہا ہے کہ میرے بھائی تیری جان، تیرا مال، تیری آبرو میری طرف سے محفوظ ہے، میں تجھے ضمانت دیتا ہوں سلامتی۔ اور وہ آگے سے کیا کہتا ہے؟ وعلیکم السلام۔ اچھا تو اگر مجھے ضمانت دیتا ہے تو تو میری طرف سے بے فکر ہو جا، تیری آبرو میری آبرو ہے، تیری عزت میری عزت ہے، اس لیے میری طرف سے تجھے کوئی فکر۔ قیامت کے دن سب سے پہلے جو آپس میں ایک دوسرے کے خلاف کھڑے ہوں گے وہ ہمسائے ہوں گے۔ تو علماء نے کہا اس کا کیا مطلب؟ حدیث میں تو آتا ہے کہ سب سے پہلا سوال نماز کا ہوگا، اور ایک حدیث میں آتا ہے سب سے پہلا فیصلہ قتل کا ہوگا۔ تو یہ ہوا کہ سب سے پہلے دو شخص جو کھڑے ہوں گے وہ ہمسائے ہوں گے۔ تو کہا کہ عبادات میں سب سے پہلا سوال نماز کا ہوگا، اور معاملات کے اندر سب سے پہلا فیصلہ قتل کا ہوگا، اور تیسری بات ارشاد فرمائی اخلاق میں سب سے پہلا معاملہ جو قیامت کے دن سامنے آئے گا وہ اخلاق کا ہوگا۔ اور وہ دو ہمسائے، اگر ایک ہمسائے کا دوسرے کے ساتھ رویہ ٹھیک نہیں تھا تو وہ ہمسایہ قیامت کے دن کھڑا ہو جائے گا اور کہے گا مالک یہ میرا ہمسایہ تھا اور اس نے میرے ساتھ رویہ ٹھیک نہیں رکھا۔ محدث کچھوچوی علیہ رحمہ کا واقعہ بیان کیا کرتا ہوں، ان سے ایک مرید نے کہا محدث کچھوچوی علیہ رحمہ کا واقعہ بیان کیا کرتا ہوں، ان سے ایک مرید نے کہا حضرت نماز پڑھتا ہوں لطف نہیں آتا، تو آپ نے فرمایا اس کے باوجود پڑھتے تو ہو نا؟ کہا جی وہ تو اللہ کا حکم ہے، وہ تو پڑھتا ہی ہوں۔ تو حضرت محدث کچھوچوی علیہ رحمہ جھولنے لگے، کہا واہ واہ تم پھر لطف کے بندے نہیں رب کے بندے ہو، لطف نہیں بھی آتا تو پھر بھی پڑھتے ہو، اس کا مطلب تم لطف کے لیے نہیں پڑھتے، تم تو رب کے لیے پڑھ رہے ہو۔ تو میاں نہ بھی خشوع پیدا ہو پھر بھی نمازوں کی پہلا کرینہ ہے محبت کے کرینوں میں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اگر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اطاعت اور حضور کی محبت، ادب، فرما برداری اور جان ساری کے انوکھے باب رقم کیے ہیں، لیکن حضور نے بھی ان کو جو اجازت دی ہے۔ ایک خاتون آئی مسئلہ پوچھنے، آقا کریم نے فرمایا پھر آ جانا، اس نے کہا پھر آؤں اور آپ نہ ملے تو کہا میں نہ ملوں ابو بکر تو ملیں گے نا۔ اللہ اکبر۔ تو اپنے بعد اشارہ دے دیا ان کی طرف کہ میرے بعد میرا نائب ابو بکر ہے۔ عزتوں کی مسند اور عزتوں کی معراج اور عزتوں یاد رکھو لوگوں سے وہ سوال مت کرو جو خدا نے انسانوں سے کرنے ہیں، جو سوال خدا کے ہیں انسانوں کے نہیں۔ تکبر کبھی نہ کرنا، ٹیڑھی مار کے نہ چلنا، گردن ٹیڑھی کر کے نہ چلنا۔ آدمی زنا شراب سے اتنا اللہ کی نظروں میں ذلیل نہیں ہوتا جتنا تکبر سے